بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, دنیا بھر کی خبروں میں آج آپ سنیں گے, لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور دبا لیں, شکریہ. روس کی طرف سے لبنان میں دھماکے کے ساتھ پھٹ جانے والے پیجروں سے متعلق رپورٹس کا حوالہ دیتے ہوئے اعلان کیا گیا ہے کہ اسرائیلی جاسوس تنظیم موساد نے لبنانی عوام کے درمیان فروخت کے لیے درامد کیے جانے والے ہزاروں پیجرز نے لبنان پہنچنے سے پہلے ہی دھماکہ خیز مواد نصب کر دیا تھا. روس کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے بیٹری کو گرم کرنے کے لیے مذکورہ پیجرز پر بڑے پیمانے پر پیغامات ارسال کرنے کا طریقہ استعمال کیا, جس سے ان کی بیٹریوں پر نصب دھماکہ خیز پلاسٹک کا مواد پھٹ گیا. دوستو, یاد رہے کہ پیجر اب بھی لبنان میں عام شہریوں کے درمیان بڑے پیمانے پر استعمال کیے جاتے ہیں, خصوصاً ایسے مقامات پر جہاں مختلف وجوہات کی بنا پر سیل فون سروسز عام نہیں ہیں. امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ غاصب صہیونی وزیراعظم اور اس کی جنگی کابینہ نے ہی ایک حالیہ اجلاس میں لبنان میں پیجرز کے دھماکوں کی منظوری دی تھی. لبنان میں دھماکہ خیز پیجرز کے آپریشن کی منظوری اسرائیلی وزیراعظم نیتنیاہو کی کابینہ کے سینئر اراکین اور سیکیورٹی سروسز کے سربراہوں کی ایک اعلی سطحی میٹنگ میں دی گئی تھی. امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ اس آپریشن کی منظوری اسی ہفتے کے دوران پیر کی شام کو دی گئی تھی, جب صہیونی جنگی کابینہ نے اس جنگ کے عسکری مقاصد کو اپڈیٹ کرنے کا فیصلہ کیا تھا, تاکہ لبنان کے ساتھ سرحدی علاقوں میں بے گھر اسرائیلیوں کو ان کے گھروں میں واپس پہنچایا جا سکے. امریکی حکام سے نقل کرتے ہوئے امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ غاصب صہیونی رجیم نے لبنان میں کئی ہزار پیجرز کو دھماکہ خیز مواد کے ذریعے اڑا دینے کے اپنے اس منصوبے کے بارے میں امریکہ کو قبل از وقت آگاہ نہیں کیا تھا. ترک صدر رجب طیب اردوان نے لبنان کے وزیر اعظم نجیب میکاتی کو فون کر کے لبنان میں پیجرز دھماکوں پر دکھ کا اظہار کیا ہے. ترک صدر کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی غزہ میں تنازعات کو وسیع علاقے تک پھیلانے کی کوشش خطرناک ہے, اسرائیل کو روکنے کی کوشش جاری رکھیں گے. دوستو, یاد رہے کہ اسرائیل کی جانب سے گزشتہ روز لبنان کے مختلف علاقوں میں لوگوں کے زیر استعمال پیجرز میں ایک ساتھ دھماکے کیے گئے تھے, جن میں 12 افراد شہید جبکہ 3000 سے زائد زخمی ہوئے تھے. ایران کا کہنا ہے کہ مذکورہ پیجرز حزب اللہ کے متعدد اراکین کے زیر استعمال تھے, اور ان کے پھٹنے سے ان کے 8 جنگجو بھی شہید ہوئے ہیں, جس کا ذمہ دار اسرائیل ہے. حزب اللہ کا کہنا ہے کہ پیجر دھماکوں سے متعلق تمام حقائق اور معلومات کی جانچ کے بعد اسرائیل کو مکمل ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. تنظیم نے کہا ہے کہ شہریوں کو نشانہ بنانے والی اس مجرمانہ جارحیت کا مکمل ذمہ دار دشمن اسرائیل ہے. فلسطینیوں کی مزاحمت کی حمایت جاری رکھیں گے. لبنانی تنظیم کا کہنا تھا کہ غدار اور مجرم دشمن کو اس جارحانہ فعل کی سزا ضرور دی جائے گی. پاکستان نے پاکستان کے قومی ترانے کے احترام میں کھڑے نہ ہونے کے معاملے پر افغان حکام سے شدید احتجاج کیا ہے. پاکستان کا کہنا تھا کہ میزبان ملک کے قومی ترانے کی بے عزتی سفارتی اصولوں کے منافی ہے. پاکستان کا کہنا ہے کہ افغانستان کے قائم مقام کونسل جنرل کا یہ فعل قابل مذمت ہے. دوسری طرف افغانستان کے وضاحتی بیان میں کہا گیا ہے کہ افغان حکام کے کھڑے نہ ہونے کی وجہ میوزک تھی. پاکستانی ترانے کی بے توقیری ہرگز مقصد نہیں تھا. افغان کونسلیٹ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ اگر یہ ترانہ بغیر میوزک کے چلتا یا بچے پیش کرتے تو کونسل جنرل لازمی کھڑے ہوتے اور سینے پر ہاتھ بھی رکھتے. اس لیے پاکستان یا قومی ترانے کی توہین کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دوستو, یاد رہے کہ افغان کونسلیٹ کے عہدیداروں کو پشاور میں ہونے والی رحمت للعالمین کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی گئی تھی, جس میں افغان کونسل جنرل محب اللہ شاکر پاکستان کے قومی ترانے کے دوران دوسرے شرکا کے حق برخلاف اپنی نشست پر بیٹھے رہے. امریکہ جو پاکستان کے ساتھ دوستی کا دعویٰ کرتا ہے, اسے پاکستان اور روس کے بڑھتے تعلقات پر دوستو تشویش ہے.
اور عمران خان نے بطور وزیر اعظم پاکستان جب روس کا دورہ کیا تو اس کی حکومت ختم کرنے کے لیے امریکہ نے سازشیں شروع کر دیں، اور عمران خان نے کئی بار اپنی تقریروں میں واضح طور پر کہا کہ امریکہ نے میری حکومت ختم کی۔ روس کے نائب وزیر اعظم الیکسی جو 2 روزے دورے پر اسلام آباد پہنچے ہیں، جو پاکستان میں اہم ملاقاتیں کریں گے۔ اس دورے کو دونوں ممالک کے درمیان ریل اور سڑک کے روابط کے فروغ کے لیے اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ ایک پاکستانی باپ نے اپنی بیٹی کی حفاظت کے لیے اس کے سر پر کیمرہ نصب کر دیا تاکہ وہ اس پر نظر رکھ سکے۔ دوستو، اچھے والدین اپنے بچے کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، لیکن پاکستانی شہری نے تو اس کی مثال ہی قائم کر دی۔ ایک شہری نے حال ہی میں اپنی نوجوان بیٹی کے سر پر نگرانی کا کیمرہ لگانے کا تجربہ کیا تاکہ وہ دن بھر اس کی سرگرمیوں پر نظر رکھ سکے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ وہ ٹھیک ہے۔ نیکسٹ لیول سیکیورٹی کے عنوان سے وائرل ہونے والی اس ویڈیو میں پاکستانی خاتون کو سر پر CCTV کیمرہ پہنے انٹرویو دیتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اس عجیب و غریب طریقے کے بارے میں پوچھے جانے پر اس نے کہا کہ یہ اس کے والد کا خیال تھا اور وہ اس سے پوری طرح رضامند ہے، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ اس کے والدین اس کی حفاظت کے بارے میں فکر مند ہیں۔ دوستو، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو بھی چاہیے کہ اپنے اڈیالہ جیل سے میجر اور کرنل کو واپس بلا لے اور ایک کیمرہ اسی طرح کا عمران خان کے سر پر بھی لگا دے۔ مولوی فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ آئینی ترامیم میں حکومت کا مسودہ مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے، اب تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا مسودہ نہیں تھا، جو مسودہ پہلے فراہم کیا گیا وہ کیا کھیل تھا۔ مولوی فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ اسد قیصر کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ انہوں نے میرے بہت کھانے کھائے ہیں، کھانا کھانے آئے تھے، کھانا کھا کر جا رہے ہیں۔ مولوی فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ مطالعہ کرنے کے بعد وہ مسودہ کسی لحاظ سے قابل قبول نہیں تھا، یہ قوم سے بڑی خیانت ہوتی اگر اس کا ساتھ دیتے۔ دوستو، لبنان میں پیجرز دھماکے کیا تھے، کس نے کیے اور ان دھماکوں سے کیا مقاصد حاصل کرنے تھے؟ لبنان میں ہونے والے ان دھماکوں کو پیجر دھماکے کہا جا رہا ہے۔ پیجر ایک ایسی ڈیوائس ہے جس کو میسیجز اور آڈیو میسیجز بھیجنے یا حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ لبنان میں پیجر کا استعمال بہت زیادہ ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ آلہ موبائل فون کی نسبت زیادہ محفوظ بھی ہوتا ہے اور اس کے ریکارڈ کو حاصل کرنا مشکل ترین کاموں میں سے ایک ہوتا ہے۔ لبنان میں شہریوں کی بڑی تعداد اس آلے کا استعمال کرتی ہے، یہاں تک کہ لبنان کی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کے جوان بھی اپنے پیغام کو پہنچانے کے لیے پیجر کا ہی استعمال کرتے ہیں۔ حزب اللہ چونکہ گزشتہ 1 سال سے یعنی 7 اکتوبر سے غزہ کی حمایت میں غاصب صہیونی ریاست اسرائیل کی فوج سے حالت جنگ میں ہے اور مسلسل اسرائیلی فوج کو نقصان پہنچا رہی ہے، گزشتہ دنوں حزب اللہ نے اپنے شہید کمانڈر فواز شکر کا بدلہ لیتے ہوئے پہلے مرحلے میں اسرائیل کے اندر 70 کلومیٹر تک کارروائی کی تھی اور اسرائیل کا سب سے بڑا انٹیلیجنسی یونٹ نشانہ بنا کر اسرائیل کو شدید جانی اور فوجی نقصان سے گزرنا پڑا تھا۔ بہرحال لبنانی صحافیوں اور تجزیہ کاروں کے مطابق لبنان میں پیجر دھماکوں کے پیچھے دراصل سائبر حملہ ہے جو غاصب صہیونی حکومت اسرائیل نے انجام دیا۔ سوال یہ ہے کہ پیجر کس طرح اچانک دھماکے کی طرف چلا گیا، اس عنوان سے جب لبنان ہی کے صحافیوں کی گفتگو اور رپورٹس ملاحظہ کی گئی تو اندازہ ہوتا ہے کہ گزشتہ چند ماہ میں پیجر امپورٹ کرنے والی کمپنیوں نے جو پیجر امپورٹ کیے تھے ان میں پہلے سے ہی کمپنیوں نے 5 گرام بارود فکس کر کے بھیجا تھا۔ جیسا کہ غاصب صہیونی حکومت یہ بات اچھی طرح جانتی تھی کہ لبنان میں شہریوں کے ساتھ ساتھ حزب اللہ کے جوانوں اور مجاہدین کی بڑی تعداد پیجر کا ہی استعمال کر رہی ہے، تاہم اس ناپاک منصوبے کو عملی جامہ پہنایا گیا اور پہلے سے 5 گرام بارود کو ان آلہ جات میں نصب کر کے لبنان کو فروخت کیے گئے۔ کچھ عرصے تک شہریوں نے ایک بڑی تعداد میں جب یہ آلہ جات خرید لیے تو غاصب اسرائیل نے اس منصوبہ بندی کے ساتھ پیجر حملہ کیا کہ حزب اللہ کے جوانوں کی ایک بڑی تعداد اس حملے میں زخمی اور شہید ہو جائے گی۔
اور اس طرح حزب اللہ وقتی طور پر مشکل حالات کا سامنا کرے گی، تاہم اسرائیل لبنان پر ایک بڑی جنگ مسلط کرے گا اور جواب میں دفاعی قوت موجود نہیں ہوگی۔ غاصب صہیونی حکومت اسرائیل نے اپنے ناپاک منصوبے کے تحت پیجر حملہ تو کر لیا، لیکن منصوبہ اس طرح سے ناکام ہوا کہ زخمی ہونے والوں میں ایک بہت بڑی تعداد عام شہریوں کی تھی، یہاں تک کہ ایک 10 سالہ بچی بھی اس دھماکے کی وجہ سے شہید ہو گئی۔ البتہ حزب اللہ نے اپنے 8 جوانوں کی شہادت کی خبر دی ہے، جبکہ 3,000 لوگ جو کہ لبنان کے عام شہری ہیں وہ ان دھماکوں سے زخمی ہوئے ہیں۔ لبنانی صحافیوں اور تجزیہ کاروں کے مطابق اسرائیل کا منصوبہ بری طرح ناکام ہوا ہے اور حزب اللہ کو 1% کے قریب بھی نقصان نہیں پہنچا۔ لیکن دوستو، اسرائیل نے یہ اوچھی حرکت انجام دے کر غاصب صہیونی آباد کاروں کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتی ہیں، کیونکہ شمال فلسطین میں پہلے ہی غاصب صہیونی آباد کاروں کو جنوبی لبنان سے جاری مزاحمت کی وجہ سے کئی بستیاں خالی کرنا پڑی ہیں، اور ان قریب اب حزب اللہ کی جوابی کارروائی کی وجہ سے مزید صہیونی آباد کار بھی شمالی فلسطین سے رخصت ہو جائیں گے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ شہریوں کے خلاف ہونے والی اسرائیلی جارحیت کا بدلہ ضرور لیا جائے گا، اور اس کا وقت اور طریقہ کار بھی حزب اللہ ہی طے کرے گی۔ دوستو، یہ پوری بات کرنے کا خلاصہ یہ ہے کہ غاصب صہیونی حکومت اسرائیل نے لبنان میں پیجر حملوں کے ذریعے کوشش کی تھی کہ حزب اللہ کو شمال فلسطین میں صہیونی فوج کے خلاف کارروائیوں سے روک دے، یا کم سے کم حزب اللہ کو ان کارروائیوں سے روکنے پر مجبور کر دے۔ لیکن اب حالیہ واقعات اور لبنان کے حالات کے مطابق ایسا لگ رہا ہے کہ حزب اللہ کی کارروائیوں میں مزید اضافہ دیکھا جائے گا اور شدت بھی۔ تاہم سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ غاصب اسرائیل معصوم شہریوں کو زخمی کرنے اور نقصان پہنچا کر اپنے ناپاک عزائم کو حاصل کرنے میں بری طرح ناکام رہا ہے۔ جب آپ اپنے فون پر موسیقی سنتے ہیں یا کسی سے بات کرتے ہیں تو آپ کے کان ان آواز کو لہروں کے طور پر محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ کے فون میں ایک سکرین بھی ہے جو تصاویر اور ویڈیوز دکھاتی ہے۔ سکرین چھوٹے نقطوں کا استعمال کرتی ہیں جسے پکسل کہا جاتا ہے، جو 3 بنیادی رنگوں پر مشتمل ہوتے ہیں۔ تو کیا آپ کا فون مہک کے مالیکیولز کو بھی آپ تک پہنچا سکتا ہے جسے آپ سونگ سکتے ہوں؟ سائنسدان ڈیجیٹل خوشبو والی ٹیکنالوجی تیار کر رہے ہیں جس میں بہت کم تعداد میں مختلف کارٹریج استعمال ہوں گے، جن میں سے ہر ایک مخصوص خوشبو پر مشتمل ہوگا۔ جس طرح پکسل تصاویر بنانے کے لیے 3 رنگوں کو ملاتے ہیں، اسی طرح یہ خوشبو والے کارٹریج مختلف خوشبو پیدا کرنے کے لیے مختلف مواد کا امتزاج کریں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب آپ کو ایک ڈیجیٹل خوشبو کا کوڈ موصول ہوگا تو آپ کا فون مطلوبہ بو یا خوشبو پیدا کرنے کے لیے کارٹریج سے مختلف خوشبوؤں کی چھوٹی مقدار کو ملائے گا، جس سے آپ اسے سونگ سکیں گے۔ محققین اور کمپنیاں پہلے ہی اس طرح کی ڈیجیٹل خوشبو بنانے والی ٹیکنالوجی پر کام کر رہی ہیں۔ آسٹریلوی ماہرین نے جدید ترین ٹیکنیکوں سے معدے میں اندرونی حصوں کا جائزہ لینے کے بعد دریافت کیا ہے کہ پیٹ میں موجود اعصابی خلیات کا مجموعہ ہماری سابقہ سوچ سے زیادہ ذہین ہے۔ یاد رہے دوستو کہ جس طرح اعصابی خلیات ہمارے دماغ میں پائے جاتے ہیں، اس سے ملتے جلتے اعصابی خلیے ہمارے پیٹ میں بھی ہوتے ہیں، جو غذا کے ہضم ہونے سے متعلق کئی کاموں میں خصوصی اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ خلیے ہمارے معدے کی دیواروں کے سکڑنے اور پھیلنے سے لے کر کھانا ہضم ہونے تک درجنوں کاموں کی نہ صرف نگرانی کرتے ہیں بلکہ ضرورت پڑنے پر پیٹ معدے کے پٹھوں کو حکم بھی جاری کرتے ہیں۔ اسی صلاحیت کی بنا پر پیٹ میں اعصابی خلیوں کے اس مجموعے کو پیٹ کا دماغ بھی کہا جاتا ہے۔ جدید مشاہداتی تکنیکوں کے استعمال سے ماہرین پر انکشاف ہوا ہے کہ پیٹ میں پایا جانے والا یہ اعصابی نیٹ ورک ہماری سابقہ معلومات سے کہیں زیادہ پیچیدہ ہے۔
جبکہ یہ بہت ہی منظم انداز سے غذائی ہاضمے کے عمل کو کنٹرول بھی کر رہا ہے، جس کا ہمیں پہلے علم نہیں تھا، جو اس بات کی علامت ہے کہ پیٹ میں دماغ ہمارے سابقہ اندازوں اور معلومات کے مقابلے میں پیچیدہ ہونے کے علاوہ زیادہ ذہین بھی ہے۔ یہ دریافت بہت اہم ہے، لیکن اسے مکمل ہرگز نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ ابھی پیٹ میں موجود اعصابی خلیوں سے متعلق ابھی بہت سے سوالوں کے جوابات ملنا باقی ہیں۔ یہ تحقیق 200 کمیونیکیشن بایولوجی کے تازہ شمارے میں شائع ہوئی ہے۔ دیسی جڑی بوٹیوں کے متعلق ایک خیال پایا جاتا ہے کہ ان کے مضر اثرات نہیں ہوتے، جو شاید سراسر غلط ہیں۔ اب اس ایک امریکی شہری ہی کو دیکھ لیجئے جس کا ملٹھی کھانے کا شوق اس کی جان لے گیا۔ امریکہ کا رہائشی یہ 54 سالہ آدمی کنسٹرکشن ورکر کے طور پر کام کرتا تھا اور ملٹھی کھانے کا بہت ہی شوقین تھا۔ وہ چند ہفتوں تک روزانہ 1.5 بیگ ملٹھی کھاتا رہا اور ایک رات اس کی اچانک موت واقع ہو گئی۔ اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ زیادہ ملٹھی کھانے کی وجہ سے اس کے جسم میں ضروری غذائی اجزاء کی اس قدر قلت ہو گئی کہ اس کے دل نے دھڑکنا چھوڑ دیا اور وہ موت کے منہ میں چلا گیا۔ ڈاکٹر نیل بوٹا کا کہنا ہے کہ آپ تھوڑی سی مقدار میں بھی ملٹھی کھائیں تو وہ بھی کسی نہ کسی قدر آپ کے بلڈ پریشر کو بڑھا دیتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر آپ روزانہ صرف 1 گرام ملٹھی چند ہفتے تک کھاتے رہیں تو آپ کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو جائے گی اور آپ دل کے عارضے میں مبتلا ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر نیل بوٹا کا کہنا تھا کہ ایسی چیزیں کھانے میں انتہائی احتیاط برتنی چاہیے اور کسی ماہر کے مشورے کے بغیر ہرگز نہیں کھانی چاہیے۔ تو دوستو، ابھی کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کا بہت بہت شکریہ۔